व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंसान जब मर जाता है तो उसके लिए तौबा के दरवाजे बंद हो जाते हैं, लेकिन बरेलवियों के नज़दीक उनके गौस पाक ने तो एक मरे हुए शख्स को दोबारा उठाकर तौबा का मौका दिया और उससे तौबा करवाई, क्योंकि वो गौस पाक का जो ख़त्म था 11वीं शरीफ का, वो बड़े एहतमाम से मनाया करता था और सईद ज़ादों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत फरमाया करता था। ये उनका वो अकीदा है जो इतना गलत है। तौबा का मौका अल्लाह पाक इंसान को तब तक देता है जब तक वो जिंदा होता है। जब उसकी मौत करीब आ जाती है, सांस उसके गले में अटक जाती है, तो उसके लिए तौबा के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। आइए सबसे पहले ये वाकया भी सुनते हैं बरेलवियों के एक आलिम से, और उसके बाद इंजीनियर साहब के कमेंट्स पढ़ते हैं, सुनते हैं कि वो किस तरह से इस बात को लेते हैं, कौन सी अहादीस हमारे सामने रखते हैं, कुरान क्या कहता है, हदीस इस बारे में क्या कहती है। आइए सबसे पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो देखते हैं। अमीर सुन्नत लिखते हैं कि आबाई गांव कुतियाना गुजरात का एक वाकया किसी ने सुनाया था कि वहां एक गौसे पाक का दीवाना रहा करता था, जो कि 11वीं शरीफ निहायती एहतिमाम से मनाता था। एक खास बात उसमें यह भी थी कि वो सैयदों की बेहद ताजीम करता, नन्हे मुन्ने सैयदजादों पर शफकत का यह हाल था कि इन्हें उठा उठा कर फिरता और इन्हें शिरीनी वगैरह खरीद कर पेश करता। इस दीवाने का इंतकाल हो गया। मैयत पर चादर डाली हुई थी, सोगवार जमात है। अचानक चादर हटाकर वो गौस पाक का दीवाना उठ बैठा। गौस पाक का दीवाना उठ बैठा। कहानी लोग घबरा कर भाग खड़े हुए। उसने पुकार कर कहा, डरो मत, सुनो तो सही। लोग जब करीब आए, वाह, लोग जब करीब आए तो कहने लगा, बात दरअसल ये है कि अभी अभी मेरे 11वीं वाले आका, पीरों के पीर, पीर दस्तगीर, रोशन जमीर, कुतुब रब्बानी, महबूब सुबहानी, गौस समदानी, किंतीर नूरानी, शहबाज लामकानी, पीराने पीर शेख अबू मोहम्मद अब्दुल कादिर जिलानी कुद्दिस सिरूर नूरानी तशरीफ लाए थे। उन्होंने मुझे ठोकर लगाई और फरमाया, हमारा मुरीद होकर बिगैर तौबा किए मर गया है? क्या फरमाया? हमारा मुरीद होकर बिगैर तौबा किए मर गया, उठ और तौबा कर ले। कहानी अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, मुझ में रूह लौट आई है ताकि मैं तौबा कर लूं। इतना कहने के बाद दीवाने ने अपने तमाम गुनाहों से तौबा की और कलीमा पाक का विर्द करने लगा। फिर अचानक उसका सर एक तरफ ढलक गया और उसका इंतकाल हो गया। नबी अलैहिस्सलाम को पीछे छड़ गए। अल्लाह का रिप्रेजेंटेटिव दुनिया में कौन? पैगंबर। नबी अलैहिस्सलाम को तो ये कहा जा रहा है अपने आप को आप हलाक कर लोगे इस गम से कि लोग ईमान नहीं ला रहे। ठीक है, आपका तो काम सिर्फ दावत देना है, जिसकी मर्जी कबूल करे ना करे। जो नबी गम से हलाक हो रहा है अपने आप को, फलअल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम इल्लम युमिनू बिहाज़ल हदीसी असफा, सूरह अल-कहफ के शुरू में आता है। दुनिया बकदरे एफर्ट अल्लाह ने रखी है। निगाह मार के कुछ भी नहीं होना। निगाह मार के होता तो सबसे पहले अबू लहब को हुजूर कलमा पढ़ाते। हुजूर का चचा था, सबसे बड़ी हर्डल बना हुआ था। निगाह क्या मानी? तब्बत यदा अबी लहब वो तब नाज़िल हो गई है, बिल्कुल सही, क़यामत तक पढ़ी जा रही है। टूट जान तेरे हाथ, बदवाया। इस तरह नहीं होना मेरे भाई। दुनिया बकदरे एफर्ट है। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम का एक गुलाम था मिदअम, जो सवारी का कजावा कसा करता था, आपको सफर अज़म में वुजू करवाया करता था। खैबर के मौके पे एक नामालूम तीर उसे लगा और वो शहीद हो गया। साहबा ने कहा ये तो सीधा जनती है। बिल्कुल ठीक कहा, यही गुमान करना चाहिए था। इससे बड़ी कोई सादत हो सकती है कि नबी अलैहिस्सलाम की इतनी आपको यानी कुर्ब नसीब हो।
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اسے جنت کی بشارت سنا رہے ہو، اور مجھے اللہ نے دکھایا کہ اس نے مال غنیمت میں سے صرف ایک چادر چوری کی تھی جو آگ کی اس کے اوپر ڈال دی گئی ہے۔ اسی وقت صحابہ اپنے گھروں میں دوڑے، اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ اگر کسی نے ایک چھوٹی سی رسی بھی یہ کہہ کے مال غنیمت میں سے اٹھا لی تھی کہ خیر ہے اس کی کیا ورتھ ہے، میں اس کو بغیر اجازت کے گھر لے جاؤں، وہ رسی بھی لا کے رکھتی۔ یہی تو صحابہ کرام کا فرق تھا، سمعنا واطعنا، سنتے تھے اطاعت اختیار کر لیتے تھے۔ یہی فرق ہے صحابی میں اور وہابی میں، اور یہی فرق ہے صحابی میں اور بابی میں۔ اسی تو ہم کہتے ہیں کہ نہ میں وہابی نہ میں بابی، میں ہوں مسلم علمی کتابی۔ صحابی تو ہونے کا ہم دعویٰ نہیں کر سکتے، اس کے ایکویلنٹ ہم نے اس دور کے لیے علمی کتابی یعنی مسلم ہونا چاہیے بندے کو۔ تو ان لوگوں کا معاملات کہاں، وہ صحیح بخاری میں ایک اور حدیث ہے، عثمان بن مظعون ایک بوڑھے صحابی تھے، ابو الاعلیٰ کہتی ہیں کہ وہ میں ان کی خدمت کیا کرتی تھی، وہ فوت ہو گئے۔ نبی علیہ السلام جب آئے تو میں نے کہا کہ اے عثمان، اللہ کے ہاں تو تیرے لیے جنت ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ام الاعلیٰ تمہیں کس طرح پتہ چل گیا کہ یہ جنت میں ہے؟ ہائے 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 ہائے۔ اس کا جواب پتہ کیا بنتا تھا آج کے دور میں کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت کے تو ادنا ادنا اولیاء علم غیب جانتے ہیں، کشف القبور جانتے ہیں، جنت و دوزخ کے فیصلے کرتے ہیں، تو میں تو آپ کی صحابی ہوں، میں تو اولیاء کی سردار ہوں، میرے پاؤں کی خاک بھی اولیاء سے افضل ہے، تو مجھے نہیں پتہ چلے گا؟ نہ اس زمانے کے عقیدے ہوندے ہی نہیں سن۔ ہائے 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 ہائے، یہی ہوتا ہے نا۔ تو وہ ام الاعلیٰ کہتی ہے میں اتنی شرمندہ ہوئی اور اتنی پریشان ہو گئی، اور نبی علیہ السلام نے اس پہ اکتفا نہیں کیا، آپ نے فرمایا اس کے بارے میں تمہیں کیسے پتہ چل گیا؟ حالانکہ میں اللہ کا رسول ہوں، مجھے نہیں پتا میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ہائے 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 ہائے، سر کیا بات ہے، امام الموحدین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہی عقیدہ ہوگا جس کو خدا کا تعارف ہوگا۔ عقل نہ ہوئے تے موجیں ہی موجاں، عقل ہوئے تے سوچیں ہی سوچاں۔ جس کی عقل ہوگی نا اس کو یہ سوچ آئے گی، جس کو عقل نہیں موجیں مارتا رہے، وہ بے شک کہتا رہے جو میرے سلسلے میں مرید ہوا انشاءاللہ میں اس کو جنت میں ساتھ لے، اللہ کی مرضی ہے جس کو بھیجے۔ تو سیدہ ام اعلیٰ کہتی ہیں کہ میں نے اس دن کے بعد نیت کی کہ میں کبھی کسی کے بارے میں نہیں کہا کروں گی فلاں جنتی ہے۔ ہائے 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 سر، یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے، یہ لوگ تو پتہ نہیں کیا، اسی لیے ہم کہتے ہیں بابوں کا خدا اور کتابوں کا خدا اور۔ جی تو ناظرین، آپ نے واقعہ سنا، شرک اور کفر کی انتہا کر دی ان لوگوں نے۔ اللہ اکبر، یعنی کہ غوث پاک کے ہاتھ میں یہ سب کچھ تھا کہ وہ ایک مرے ہوئے شخص کو پہلے زندہ کرتا ہے، اس کے بعد اس کو توبہ کرواتا ہے، اور پھر وہ شخص مر جاتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ وہ اس کا ختم دلاتا تھا۔ وہ 11ویں بڑے اہتمام سے مناتا تھا، اللہ اور اللہ کے رسول کو بیچ سے نکال کر۔ یہ لوگ اس طرح کے عقیدے کیوں بناتے ہیں؟ اپنے غوث پاک کو رب کے مقام تک کیوں پہنچاتے ہیں؟ لوگوں کو اس قدر گمراہ کر رہے ہیں کہ دین اسلام کا نام مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ اسلام کے دشمن ہیں اور اسلام کی پیٹھ پر چھرا گھونپ رہے ہیں لوگ۔ یہ عالم ہیں وہ جو کہتے ہیں کہ ہم دین کی تبلیغ دیتے ہیں، دین کے نام پر یہ لوگ اپنے بابوں کی تعلیمات کو پھیلا رہے ہیں۔ انجینئر صاحب نے جتنی بھی احادیث ہمیں سنائی وہ ان صحابہ کرام کی ہیں جن کے اتنے بڑے بڑے مقام تھے، لیکن ہر انسان اپنے اعمال کے ساتھ ہی بخشا جائے گا۔ اس کا حسب نسب کوئی بھی چیز جو ہے وہ اس کو نہیں بچا پائے گی، اور توبہ کا موقع انسان کو تب تک ہوتا ہے جب تک وہ دنیا میں حیات ہوتا ہے، پھرتا ہے، چلتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی ہو تب مانگ سکتا ہے۔ مرنے کے بعد کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جو کہ دوبارہ سے زندہ ہو سکے، اس دنیا میں آیا اس کو توبہ کا موقع ملے، چاہے وہ کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، چاہے وہ کتنے بھی اونچے نسب سے تعلق رکھتا ہو۔ لیکن یہ ان لوگوں کے وہ عقیدے ہیں جو لوگوں کو گمراہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ السلام علیکم۔